حضرات گرامی دعوت سکون دیتا ہوں سرزمین فاروق آباد کی خوبصورت آواز خوبصورت ثنا خان اللہ پاک نے بے پناہ عزتوں سے نوازا حافظ محمد عمران قادری صاحب آپ تشریف لائیں بارگاہ سرور کونین میں حاضری پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. سب سے پہلے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جن دوستوں نے آج کی خوبصورت بزم کا انعقاد کیا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جتنا مجھے انتظامیہ نے حکم دیا ہے میں انشاءاللہ اپنے ٹائم کے اندر رہتے ہوئے اپنی حاضری مکمل کروں گا. تمام احباب بلا تاخیر ذوق شوق محبت کے ساتھ اقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آپ بھی پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ماشاءاللہ ڈی جے بلوچ ساؤنڈ سسٹم اور میرے بڑے بھائی جان ناصر بھائی جان پیراڈائز مووی سینٹر. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بھائیوں کے کاروبار میں مزید ترقیاں اور عروج عطا فرمائے. راستے صاف بتاتے ہیں کیا پاتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کیا پاتے ہیں. کہہ دیجئے سبحان اللہ. چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کیا پاتے ہیں. تاجدار گولڈن رشید فرما رہے ہیں کہ چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. تو پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہر بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں. جو جو سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہے نا صرف اس نے ہاتھ اٹھانا ہے بس اور کسی نے نہیں اٹھانا. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں. بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں. میں شاہ مدینہ یہ گداؤں کا گدا ہوں. میں شاہ
شاہ مدینہ بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں میں پلا ہوں بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں میں پلا ہوں میں شاہ مدینہ بھگدا ہوں میں شاہ مدینہ بھگدا ہوں نازا ہے میرے بخت پہ شاہان زمانہ نازا میرے نازا میرے نازا میرے نازا میرے نازا ہے میرے بخت پہ شاہان زمانہ کیوں کاسالی دہلیز پہ امبر پہ کڑا میں کاسالی دہلیز پہ امبر پہ کڑا میں کاسالی دہلیز پہ امبر پہ کڑا ہوں میں شاہ مدینہ یہ گدا ہو بھگدا ہوں میں شاہ مدینہ یہ گدا ہو بھگدا ہوں بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں میں پلا میں بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں میں پلا ہوں میں شاہ مدینہ یہ گدا ہو بھگدا ہوں میں شاہ مدینہ کی گدا ہو بھگدا ہوں زائر بھی ہوں حاجی بھی ہوں مداح نبی بھی زائر بھی ہوں حاجی بھی ہوں مداح نبی بھی زائر بھی ہوں حاجی بھی ہوں مداح نبی بھی زائر بھی ہوں حاجی بھی ہوں مداح نبی بھی کیوں جو کچھ بھی ہوں مرشد کی دعاؤں سے ہوا جو کچھ بھی ہوں مرشد کی دعاؤں سے ہوا جو کچھ بھی ہوں دادا کی دعاؤں سے ہوا جو کچھ بھی ہوں مرشد کی دعاؤں سے ہوا میں شاہ مدینہ کی گدا ہوں بھگدا ہوں میں شاہ مدینہ کی گدا ہوں بھگدا ہوں بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں میں پلا ہوں بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں میں پلا ہوں میں شاہ مدینہ کی گدا ہوں بھگدا ہوں میں شاہ مدینہ کی گدا ہوں بھگدا ہوں آمد کے حوالے سے ایک کلام پیش کروں گا دو شعر اس کے بعد ایک قصیدہ پڑھ کے میں اجازت چاہوں گا سرکار آ گئے نے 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 وشمس دائے مکھڑا بلیل کالی زلفیں مازاگ پا کے کجلا مازاگ پا کے کجلا مازاگ پا کے کجلا سرکار آ گئے نے مازاگ پا کے کجلا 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 مازاگ پا کے کجلا سرکار آ گئے نے سرکار آ گئے نے پتھرا پڑے نے کل میں چن ٹوٹ ہو یا یارو کہہ دیو سبحان اللہ پتھرا پڑے نے کل میں چن ٹوٹ ہو یا یارو بھلانو دے بنا کا بھلانو دے بنا کا مہکار آ گئے نے بھلانو دے بنا کا
महकार आ गए ने सरकार आ गए ने सरकार आ गए ने सरकार आ गए ने के अली वर्गा जमाने ते क्या दे सुभान अल्लाह कोई पीर विखा मैनो आ अली वर्गा जमाने ते कोई पीर विखा मैनो अली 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 वर्गा जमाने ते कोई पीर विखा मैनो अली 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 वर्गा जमाने ते कोई पीर विखा मैनो अली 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 वर्गा जमाने ते मैनो अली बाज मोहम्मद दा अली बाज मोहम्मद दा कोई वीर विखा मैनो अली वर्गा जमाने मुजीजात अली दिए कायनात अली दिए अली जितनी किसे दीवी अली जितनी किसे दीवी जागीर भी कौन ला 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 अली वर्गा जमाने ते कोई पीर भी कौन अली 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 वर्गा जमाने ते कोई पीर भी कौन अली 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 वर्गा जमाने ते काबेच विलादत है मस्जिद शहादत है अली वर्गी किसे दीवी अली वर्गी किसे दीवी जागीर भी कौन ला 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 अली वर्गा जमाने दे कोई पीर भी कौन अली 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 वर्गा जमाने दे नारा है